السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، صدق اللہ العظیم. آج کی مجلس کا عنوان ہے والدین ایک انمول نعمت. اسی کے حوالے سے قرآن پاک کی سورہ اسرا کی اس آیت کا اس عاجز نے انتخاب کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس آیت مقدسہ میں بندے کو اس بات کا حکم فرما رہے ہیں، اور تیرے رب کا یہ قطعی فیصلہ ہے، فائنل ڈیسیزن کے طور پر اللہ کا یہ قطعی فیصلہ ہے کہ تو اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کر. وبالوالدین احسانا، اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کر. بنیادی طور پر یہاں ایک بات سمجھنے کی ہے کہ اللہ نے پہلے تو اپنے حق کو ذکر فرمایا، میری عبادت کرو، اور اپنے حق کے فوراً بعد ماں باپ کے حق کو ذکر فرمایا. معلوم یہ ہوا پالنے والی ذات اللہ کی ہے، پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے، موت و حیات کا مالک اللہ ہے، نظام اللہ کا چلتا ہے، لیکن دنیا کو رب نے دار الاسباب بنایا ہے. اسباب اور وسائل کے بندھنوں سے بندھی ہوئی اس دنیا میں جو کچھ وجود میں آتا ہے، اس کے پیچھے کچھ سبب ہوا کرتا ہے. انسان کی تخلیق، اس کی پیدائش کے پیچھے جو سبب ہے، وہ بنیادی طور پر بڑا سبب ماں باپ ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حیثیت کو واضح فرمایا، حق کو واضح فرمایا، شخصیت کو واضح فرمایا کہ ہمارے حکم کے بعد، ہمارے حکم کن کے بعد، ہماری قدرت کے بعد، ہماری طاقت کے بعد، ہمارے نظام مستحکم کے بعد، اگر تم وجود میں آئے ہو تو ذریعے کے طور پر، سبب کے طور پر جو بنیادی ہستی ہیں وہ تمہارے ماں باپ ہیں. فبالوالدین احسانا، تم ان کے ساتھ حسن سلوک کرو. اور دیکھو کمال کی بات یہ ہے، دنیا میں جتنے رشتے ہیں سب کے پیچھے کچھ نہ کچھ غرض لگی ہوگی ہے. بھائی بھائی سے محبت کرتا ہے، غرض ہے. بیوی شوہر سے محبت کرتی ہے، شوہر بیوی سے محبت کرتا ہے، ایک غرض ہے. استاد شاگرد سے محبت کرتا ہے، اسٹوڈنٹ سے محبت کرتا ہے، غرض ہے. میں اس کو پڑھاؤں گا، اس کے ذریعے میرا نام روشن ہوگا، میری تربیت کے نتیجے میں یہ عالم میں چلے گا پھرے گا. امیر کو مامور سے محبت ہوتی ہے، میری تربیت کے نتیجے میں کام آگے بڑھے گا، لوگ مجھے کہیں گے فلاں امیر صاحب کی عمارت میں چلا لگایا تھا انہوں نے. استاد کو بھی اپنے شاگرد سے محبت ہوتی ہے، غرض کے تحت. بیوی کو زندگی گزارنی ہے، شوہر سے محبت کر رہی ہے. شوہر کو زندگی گزارنی ہے، بیوی سے محبت کر رہا ہے.
بہنوں کو بھائیوں کے ساتھ گرچہ ایک خون کا رشتہ ہے, تعلق ہے, لیکن شب براتی لینی ہے, عیدی لینی ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا سب لینا ہے. ابا امی ساری زندگی تھوڑا ہی بیٹھے رہیں گے, غرض چھپی ہے پیچھے. اسی لیے آپ دیکھو بہنوں کو جب میراث دیتے ہیں نا بھائی لوگ, تو بہنیں نہیں لیتی, یوں کہتی ہیں وہ بھیا ہمارا تو گھر چھوٹ جائے گا. انہیں بھی پتا ہے اگر ہم نے میراث کے نام پر رقم اس سے لے لی تو یہ ہمیں پھوٹی کوڑی دینے والا نہیں ہے, پھر آئندہ عیدی کے نام پر کچھ نہیں ملے گا, اور جناب مالا والا شبراتی کے نام پر کچھ نہیں ملے گا, سب رکھا رہ جائے. اس لیے بہنیں میراث بھی نہیں لیتی ہیں. غرض یہ کہ آپ جس رشتے کو کھنگالیں گے اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ راز غرض کے طور پر آپ کے سامنے آئے گا. ماں باپ کو کیا غرض ہے؟ ہمارے جوان یہ سمجھتے ہیں صاحب انہیں تو بڑھاپے میں سہارا چاہیے. اچھا چلو آج غرض پیدا ہو گئی, جب تم خود سہارے کے قابل تھے تب ہی نہیں, کیا غرض تھی؟ سوال ہے نا. جب آپ اتنے سے تھے بالکل 2-2.5 kilos کے رہے ہوں گے, اس وقت تو کوئی غرض نہیں تھی نا. اس وقت کی محبت, ماں کی ممتا, باپ کی شفقت, وہ پیار, وہ چاہت, وہ محبت, باپ پلٹ پلٹ کے آتا, ماں پلٹ پلٹ کے آتی ہے, کبھی پیشانی کا بوسہ لے رہی ہے, کبھی گالوں کو چوم رہی ہے, کبھی سینے سے لگا رہی ہے, کوئی بات نہیں ہے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ بچے سے بات کر رہے ہیں, اس کو کھلا رہے ہیں, تو نہیں, ممتا کا حال یہ ہے کہ کوئی کام نہیں, کوئی بات نہیں, بس یوں گئی, ذرا نظروں سے اوجھل ہوئی, کمرے سے نکل کر کچن میں گئی تھی, چائے بنائی, اور اتنی دیر کے لیے اس کا بچہ یا اس کی بچی اس کی نگاہ سے اوجھل رہے, اور اب جب وہ واپس لوٹ کے آتی ہے, اٹھاتی ہے, چومتی ہے, سینے سے لگاتی ہے, آخر اس کے پیچھے کیا غرض چھپی ہوئی؟ معلوم یہ ہوا رشتے جتنے ہیں سب کے پیچھے کوئی نہ کوئی غرض ہے. اگر بے لوس و بے غرض کوئی رشتہ ہے تو وہ ماں باپ کا اولاد کے ساتھ. اور آج کا عنوان آپ نے رکھا ہے والدین کے لیے ایک انمول نعمت. کیسے؟ اس کا بہترین جواب تو آپ کو وہ لوگ دیں گے جو اس نعمت سے محروم ہو چکے ہیں. ان سے بہتر جواب اس کا کسی کے پاس نہیں. اگر آپ یہ سمجھنا چاہتے ہیں ماں باپ انمول نعمت کیسے یار, تو اس کا جواب آپ کو وہ لوگ دیں گے. ایک بہت بڑے عالم سے ملاقات ہوئی, ان کی والدہ فوت ہو گئی تھی, ملاقات ہوئی تو ملاقات کیا ہم ہی ہمارے رشتے میں ہیں, وہ کہنے لگے جب میں گھر میں داخل ہوتا ہوں میری امی وہاں سامنے بیٹھی رہتی تھی چار پانچ, میں دروازے میں داخل ہوتا ہوں تو ٹھٹک کے رہ جاتا ہوں, کھڑا رہ جاتا ہوں. ایک بوڑھی ماں تھی جو یہاں سامنے بیٹھی ہوتی تھی, جب گھر میں داخل ہوتے تب دعائیں ملتی تھی, جب گھر سے باہر جاتے تب دعائیں. تو اس کا بہترین جواب تو وہ آپ کو دیں گے جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں, یا باپ نہیں یا ماں نہیں. اور اگر آپ یقین کی نگاہوں سے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بغور سنیں اور پڑھیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پریکٹیکل سے زیادہ یقین کے لیے آقا کی تعلیمات کافی ہیں. ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی ہیں, وہ کہتے ہیں ما حق الوالدین علی ولدہما, یا رسول اللہ ماں باپ کا اولاد پر کیا حق ہے؟ ایک عام سا سوال ہے. اجی ہم تو ہفتے میں پیسے بھی دے ہیں, میں تو آئس کریم بھی لا کے کھلا دوں, میں تو سلام بھی کر لوں, ہیں جی اب میں تو پاؤں بھی دبا دوں کبھی کبھی جب میرا موڈ ٹھیک سا ہوئے. اچھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں
پیارے رسول اللہ آپ ہی فرمائیے نا کہ حق کیا ہے. رسول پاک سے بہتر تشریح کوئی نہیں کر سکتا. آپ سے پوچھتے ہیں وہ ماما یا رسول اللہ ماں باپ کا ہم پر کیا حق ہے؟ فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ہما جنت کا ونا روکا, وہ تمہاری جنت ہے وہ تمہاری دوزخ. تمہاری جنت بھی تمہارے ماں باپ ہیں اور تمہاری جہنم بھی تمہارے ماں باپ. پھر سوال ذہن میں آئے گا, اللہ جنت بھی وہی جہنم بھی وہی, یہ کیسے پوسیبل ہے بھائی؟ ایک آدمی ایک ہی تو مرتبہ پا سکتا ہے. اب ذہن میں بات آئے اس سے پہلے جواب رسول پاک علیہ السلام کے دربار سے لے لیجئے. اور جواب یہ ہے, اس کی وضاحت کرتے ہوئے شرح حدیث لکھتے ہیں, تمہاری جنت بھی وہی تمہاری دوزخ بھی وہی. مطلب یہ کہ اگر تم ان کو راضی رکھو گے تو جنت ہے اور اگر وہ ناراض ہوں گے تو جہنم, وہ تمہاری دوزخ. اللہ تعالی دوزخ بننے سے ہماری حفاظت کرے. ماں باپ وہ انمول نعمت ہے کہ انسان ساری کائنات لٹا کر اگر ماں باپ جیسی عظیم اور انمول نعمت کو حاصل کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا. ہماری دادی جان رحمت اللہ علیہا, ان کا وصال ہوا, میں طالب علم تھا اس وقت, میں گھر آیا, ہمارے بڑے ابا ہمارے والد صاحب سب لوگ بیٹھے ہوئے رو رہے تھے. والد صاحب نے ایک بات کہی مجھے آج بھی اچھی طرح یاد ہے, فرمایا امی کچھ دیتی تو نہیں تھی, کیا دے گی بوڑھی ماں, لیکن ہاں اتنی بات تھی کہ ہم بھائیوں میں جب کسی کو کوئی مصیبت پہنچتی یا آپس میں تکلیف ایک دوسرے کو ہم میں سے کسی کو پہنچتی تو اپنا دکھڑا آ کے اس عدالت میں سنا دیا کرتے. اب وہ دکھڑا سنانے سننے والا بھی کوئی نہیں رہا. اور میں نے ابھی عرض کیا کہ اس کا اندازہ آپ کر ہی نہیں سکتے جب تک آپ کے پاس یہ نعمت ہے, الا یہ کہ آپ شریعت پر یقین کریں, ورنہ اس کا انداز ہی اس وقت ہوتا ہے, اس کا احساس ہی اس وقت ہوتا ہے جب ماں باپ جیسا عظیم سایہ بندے کے ہاتھ سے جا چکا ہو. چنانچہ ہمارے مشائخ میں شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ, بھائی صاحب اتنا بڑا آدمی تھا یہ کہ محمد علی جنہ جیسا آدمی اس اللہ کے بندے کے ہاتھ پر شیعیت سے توبہ کر کے سنیت میں داخل ہوا, اور اتنے بڑے آدمی تھے علامہ شبیر صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ, جب انہوں نے قرآن پاک کی تفسیر تفسیر عثمانی لکھی ہے تو عرب کو سوچنا پڑا کہ ہند کے علماء بھی ایسے ہوتے ہیں. اتنے بڑے آدمی, مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کا معارف القرآن ہے, ان کی والدہ علامہ شبیر صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی مامی ہوا کرتی تھی, ممانی, مختلف جملے استعمال ہوتے ہیں اپنے اپنے محاورے میں. تو حضرت علامہ شبیر صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کا قیام تھا اسلام آباد میں اور مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا قیام تھا کراچی میں, اور کراچی اور اسلام آباد میں کئی سو کلومیٹر کا فاصلہ ہے. جانا تو نہیں ہوا ہے لیکن لوگوں سے سنا ہے, اچھا لمبا فاصلہ ہے. علامہ شبیر صاحب عثمانی کبھی کبھی اسلام آباد سے کراچی حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کے لیے آتے تھے. ایک دن فرمایا, مفتی صاحب آپ کو پتا ہے میں کیوں آتا ہوں؟ توجہ ہے آپ حضرات کی؟ کیا فرمایا, آپ کو پتا ہے میں کیوں آتا ہوں؟ حضرت نے فرمایا بتائیے حضرت کیوں آتا ہوں. فرمایا میری آمد کے مقاصد میں ایک بڑا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی والدہ میری ممانی ہے اور میرا بڑا اب کوئی اس دنیا میں نہیں رہا. آپ کی والدہ مجھے حضرت نہیں کہتی,
شیخ الاسلام نہیں کہتی، مدبر، محرر، مقرر، مفسر، کوئی جملہ ایسا جو میرے اندر جناب والا پڑھائی پر مشتمل ہو میری ذات کے اعتبار سے نہیں کہتی، وہ مجھے بیٹا کہہ کے پکارتی ہیں، بیٹا شبیر تم آ گئے۔ حضرت نے فرمایا مفتی محمد شفیع صاحب میں اسلام آباد سے کراچی خالی اس جملے کو سننے کے لیے آتا ہوں کہ اب مجھے آپ کی والدہ کے سوا بیٹا کہہ کے پکارنے والا کوئی نہیں۔ یہ ہوتے ہیں ماں باپ۔ ہم لوگ تو سمجھتے ہیں ارے یار یہ بڈھا بیٹا ہے دکھ دے رہا ہے، جب دیکھو جب ڈانٹتا رہتا ہے، جب دیکھو جب ڈانٹتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، میرے والد ماجد بہت سے مواقع پر نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں بھائی اب تو تم مولوی ہو گیا، بری لگتی ہوگی تجھے، اور کئی بچوں کا باپ بھی ہو گیا تو ویسے بری لگتی ہوگی مجھے ڈانٹ رہے ہیں۔ آگے ساتھ ساتھ فرماتے ہیں لیکن ایک بات یاد رکھنا۔ میں نے کہا جی تجھے میری یہ باتیں یاد بہت آئیں، جب یہ کچھ جب یہ ڈانٹنے والا نہیں رہے گا نا تب تجھے خیال آئے گا ارے ہم نے کیا کھو دیا۔ ہاں اس ڈانٹ کی قدر و قیمت کا اندازہ اسی وقت ہوتا ہے۔ اس لیے آپ کے ماں باپ، آپ میں سے جس کے ماں باپ حیات ہیں، باپ ہیں ماں نہیں، ماں ہے والد نہیں، یہ دونوں، اس نعمت کی قدر کیجئے، سر ماتھے پر رکھیے، جہاں تک ہو سکے خدمت کیجئے، جتنی کرو گے اتنا پاؤ گے۔ یہ ایسا ہے جیسے کسان بیج ڈالتا ہے نا اور فصل کے لیے ایک وقت مقرر ہے۔ آپ اپنے والدین کی خدمت کیجئے، برو آباءکم تبرکم ابناءکم، حدیث پاک میں حضور نے فرمایا تم جیسا معاملہ اپنے والدین کے ساتھ کرو گے تمہاری اولاد تمہارے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرے گی۔ چاہتے ہو نا آپ کی اولاد آپ کے ساتھ صلہ رحمی کرے، چاہتے ہو نا آپ کی اولاد فرما برداری کا معاملہ کرے، محبت کے ساتھ پیش آئے، آپ اپنے والدین کا خیال رکھو آپ کی اولاد آپ کا خیال رکھے گی۔ حضرت حاجی شکیل صاحب مدِ ذلہ بمبئی کے ایک بزرگ ہیں، بڑا پیارا جملہ انہوں نے ایک مرتبہ کہا تھا، اگرچہ کسی اور عنوان سے کہا تھا، انہوں نے کہا تھا یاد رکھو گے یاد رکھے جاؤ گے۔ اس جملے کے وزن پر اور اس جملے کا سہارا لیتے ہوئے عرض کرتا ہوں خدمت کرو گے تو خدمت ملے گی، نہیں کرو گے نہیں ملے۔ جو رویہ جس موقع پر آپ کا آپ کے والدین کے ساتھ ہوگا تجربہ کیجئے گا، اللہ آپ کو لمبی عمر سے نوازے، آپ کی اولاد کا رابطہ آپ کے ساتھ انہی نزاکتوں کے ساتھ ہوگا۔ جیسے آپ منہ بنا کے چل دیتے نا امی چھوڑو تمہیں تو بس کوئی کام ہے نہیں، یہ جملہ سننے کو ملے گا لکھ لیجئے، مجھ سے عرض کرتا ہوں لکھ لیجئے، پتھر کی لکیر ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کی روشنی میں عرض کرتا ہوں لکھ لیجئے، اگر انہی جملوں کے ساتھ یہ بات سننے کو نہ ملے تو بات رہی ہو ہی نہیں سکتا۔ انداز میں مزید تلخی تو آ سکتی ہے، مٹھاس نہیں آئے، ہر دن ڈھلاؤ کے قریب۔ اس لیے والدین انمول نعمت ہیں، قدر کیجئے، کتنی انمول نعمت ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے حق کو اپنے ساتھ بیان فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، تیرے رب کا یہ قطعی فیصلہ ہے کہ تو اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کر، عبادت تو اسی کی جائے گی، پرستش و پوجا تو اسی کی جائے گی، رب اس کے سوا کوئی نہیں، خالق اس کے سوا کوئی نہیں، معبود اس کے سوا کوئی نہیں، مسجود اس کے سوا کوئی نہیں، پرستش اس کی ہوگی لیکن اس کی پرستش کے بعد اب متصلاً جو حکم آپ کو دیا جا رہا ہے میرے لیے آپ کے لیے امت مسلمہ کے افراد کے لیے حکم یہ ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔
کتنی بڑی نعمت ہے ماں باپ. روایت کا سہارا لیجئے، سرکار دو عالم کے دربار میں چلیے، اللہ کے محبوب سے پوچھئے. حضور نے فرمایا ماں باپ اتنی عظیم نعمت ہیں کہ اگر بندے نے ایک مرتبہ دن میں اپنے ماں باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھا اور صرف یہ سوچا یہ میرے والدین ہیں، انہوں نے میرے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ کیا، شفقت و محبت کا معاملہ کیا، میری پرورش کی اور مجھ کلی کو انہوں نے پھول بنا دیا، محبت کی نگاہ سے ایک مرتبہ دیکھا، حضور فرماتے ہیں ایک حج مقبول کا ثواب ملے گا. ایک بار دیکھنے سے کتنا ملے گا؟ ایک حج مقبول کا ثواب. یہ اتنے سارے حاجی حج کو گئے تھے، ان سے پوچھو ایک سے لکھوا کے دے دو، وہ یہ کہہ دے کہ میرا حج قبول ہو گیا، اس کا باپ بھی نہیں کہہ سکتا چاہے کتنے بڑے حج کر کے آیا. امید تو لگا سکتا، لگانی چاہیے، لکھ کے نہیں دے سکتا. یعنی میرا تو حج قبول ہی، اور جو لکھ کے دے گا اس پہ لڑویزے بجے گا، دعویٰ کر رہا ہے. کیسے کہہ سکتا ہے آدمی؟ نہیں کہہ سکتا، کوئی نہیں کہہ سکتا، بڑے بڑے نہیں کہہ سکتے صاحب. لیکن رسول پاک کی زبان ہے، دربار رسالت سے نکلا ہوا جملہ ہے. آقا فرماتے محبت کی نگاہ سے دیکھو، ثواب جو ملے گا وہ حج مقبول کا ہوگا، اس میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں. صحابہ بیٹھے ہیں، صحابہ ہماری طرح نہیں تھے، ہماری تو عادت ہو گئی ہے بیان سننے کی، اب ہمیں بیان سننا اچھا لگتا ہے، بس بیان بیان بیان، کتنا بیان ہو گیا، پکا دیا، اتنے بیان ہونے لگے، بس بیان ہی بیان تک رہ گئی یہ بات، پکا اس لیے دیا کہ صرف بیان تک ہے بات. آپ نظام دیکھیں، ذرا سا پیچھے ہٹ جائیں 20-25 سال پہلے، ڈھونڈے سے کوئی اللہ کا بندہ مل گیا، اس نے کوئی بات سنا دی، کئی کئی کلومیٹر چلے جاؤ علماء ہاتھ نہیں آتے تھے، اب گھر گھر مولوی ہو رہے ہیں، گھر گھر علماء ہو رہے ہیں، گھر گھر حفاظ ہیں، گھر گھر داعی ہیں، محلہ محلہ دین کی بات کہنے والے، بتانے والے، سنانے والے موجود. اور سوشل میڈیا کا دور ہے تو اس قدر بیانات ہیں، اس لیے میں دیکھتا ہوں بہت سو کے موبائل کبھی کبھی چیک کرنے کا موقع ملتا ہے، یہ فلا کا بیان، یہ فلا کا بیان، یہ فلا کا بیان، کیا کرتے ہو بھائی اتنے بیانات کا، پڑھیں بس ایسے ہی واٹس ایپ پہ آ جاتی ہیں کلپ ہے تو کرتے کیا، بس آ جاتی ہیں، آٹو ڈاؤن لوڈ لگا ہوا ہے، ان کے ابا کا جا تو کچھ نہیں رہا، وہ اپنے آپ ڈاؤن لوڈ ہو جاتا. ہاں ایک فیوریٹ مولوی ہے ان کا اپنا، وہ ذرا مرچ مسالہ لگا کے، جیسے چاپ میں مسالہ لگاتے ہیں نا، آپ حضرات چاپ کھا رہے ہیں کہ نہیں کھا رہے ہیں بقرعید کی، چاپوں میں مسالہ لگا دیا، بڑھیا تر کر دی، اب انہیں لذت کے طور پہ آدمی کھاتا ہے. ٹھیک ویسے ہی ایک کوئی مولوی ہے جن جو ان کا فیوریٹ ہے، اچھا لگتا ہے کسی کو کسی کا، کسی کو کسی کا بیانات اچھے لگتے ہیں، اس کے بیانات سنتے ہیں، اور اس اللہ کے بندے کے بیانات بھی صرف سننے کے حد تک. ورنہ آپ دیکھیے اتنے بیانات کا سلسلہ نہیں تھا آپ سے پہلے. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں، یعنی حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں، بڑے میاں مجھ سے فرما رہے تھے کہ بھیا اس زمانے میں جس کے 3 دن لگ جاوے تھے تہجد کا عادی ہو جاتا تھا، اب امیر صاحب 4 مہینے لگا کے فجر معاف کرائے پھرے، ایسے جیسے معاف ہو گئی وہ لکھوا کے لائے. دور تھا، کیوں؟ یہ نعمت کم تھی تو قدر زیادہ تھی، آج یہ نعمت کثیر ہے قدر نہیں ہے. اسی لیے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان بیانات کے سلسلے میں بھوپال کے اجتماع میں ایک مرتبہ فرمایا تھا، لوگوں کانوں کی عیاشی تو تم نے اب بھی نہیں چھوڑی. کون سی عیاشی؟ یہ کان کی عیاشی تو ہے، بغیر بیان کے رہا نہیں جاتا ہم سے، ورنہ جسے لینا ہوتا ہے وہ خاموشی سے بہت کچھ لیتا ہے. حضرت شاہ وسیع اللہ صاحب الہ آبادی رحمۃ اللہ علیہ کی یہاں جب مجلس ہوتی تو کبھی کبھی ایسی مجلس ہوتی جاؤ چپ چاپ بیٹھ جاؤ، نہ کوئی کتاب پڑھی جائے گی، نہ کوئی نصیحت ہوگی، نہ کوئی وعظ ہوگا، کچھ نہیں، بیٹھے رہو. ایک صاحب پہنچ گئے جنہیں بیان سننے کا حیضہ تھا، ہوتے ہیں نا بہت سے لوگ انہیں حیضہ ہوتا ہے بیان سننے کا،
लगे यार वहाँ तो कुछ होता ही नहीं भाई, वहाँ क्या मिलेगा जी। ये नफ्स की शरारत है। आपको एक बात बहुत पॉइंट की अर्ज कर दूं, जिस इंसान का राबता उलमा से, सुलहा से, अहलुल्लाह से जुड़ जाता है, शैतान उसके चिट करने के जो रास्ते ढूंढता है वो रास्ते भी दीली है। एक आदमी दावत के काम से वाबस्ता हुआ, चिल्ला चारबा उसने लगा दिया, चेहरे पर दाढ़ी आ गई, माशाल्लाह दीनदारी से वाबस्ता हो गया। ये कोई अल्लाह का बंदा किसी आलिम की सोहबत में बैठने लगा और दीनदार बन गया। अब आप क्या समझते हैं पौवे की बोतल हाथ में देगा शैतान आपके? नहीं, मतलब ही नहीं बनता, ये काम नहीं कराएगा वो आपसे, ये तो कर भी नहीं सकेंगे आप। आपकी दाढ़ी आपको मजबूर करेगी, उसे भी पता है यहां तक नहीं आ सकता, ये किसी सूरत नहीं आ सकता, इसलिए वो क्या करेगा, गीबत की टॉफी देगा, लोई से चूसो, गीबत करो। वो चॉकलेट देगा बदनिगाही की, वो चॉकलेट देगा तकब्बुर की, यहां लाएगा। वो चॉकलेट देगा मां बाप को हकीर समझने, यहां लाएगा। और ये वो गुनाह है जो आपकी बर्बादी के लिए काफी। वो चॉकलेट देगा अपने आप को बरतर समझने की। मसलन कभी कभी ऐसा होता है घरों में मां बाप कम दीनदार होते हैं, बेटा जरा ज्यादा दीनदार होता है। अब बेटा क्या समझता है, इन्हें क्या पता। प्यारो मत भूलो ये बात, तुम उनसे हो वो तुमसे नहीं, तुम उनसे हो। मेरे वालिद माजिद कभी कभी एक बात कहा करते हैं, कहा करते हैं भाई तू मौलवी है, हम तो कारी साहब आदमी, हमें क्या पता। तो मैं अच्छी तरह समझ जाता हूं कि मतलब ये नहीं है, इनका मकसद कुछ और है। कभी कभी ऐसा होता है औलाद इल्म के एतबार से बढ़ जाती है, लेकिन मां बाप का जो बुलंद मकाम मां बाप को हासिल है वो औलाद को नहीं मिल सकता। और सुनो, बाप इंसान यूं ही नहीं बनता, हजारों तजर्बात का नाम बाप होता है। बाप किसी चलते फिरते हर आदमी को आप बाप नहीं कह सकते, हजारों तजर्बात जिसकी जिंदगी में आ जाते हैं, अब अल्लाह ताला उसको बाप बनने का शर्फ मरहम। सहाबा बैठे हैं, हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा को अल्लाह ताला लातादाद मरतबा जज़ाए खैर नसीब फरमाए। अजीब थे सहाबा, अजीब थे। एक सवाल पूछते हैं, कालू औ इन नज़र कुल्ल यौमिन मिअतु मर्रा, या रसूल अल्लाह अगर किसी बंदे ने अपने माँ बाप को 100 मरतबा मोहब्बत की निगाह से देखा, करोड़ों सलाम हो मोहम्मद अरबी की अजमत को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया अगर किसी ने 100 मरतबा देखा, नाम अल्लाहु अकबर व अतियबु, अगर कोई 100 बार देखेगा 100 हज मकबूल का सवाब पाएगा। कितनी बड़ी नेमत है, इस नेमत का कोई मोल हो सकता है? आप ही फरमाइए अनमोल है कि नहीं। अरे भाई जब आप घर में दाखिल होते हैं, जब भी दाखिल होते हैं, एक मोहब्बत की निगाह डाल लीजिए, मिल गया हज मकबूल का सवाब। अपने बेडरूम में चले गए, फिर निकले, फिर मां पर निगाह पड़ गई, फिर मोहब्बत से देख लीजिए कितनी देर लगती है, लम्हों में ही काम हो जाता है। जब जब आप देखेंगे, और 100 की कैद तो सहाबा ने पूछी, 100 की कैद तो सहाबा ने लगाई, मतलब ये 1000 बार अगर आप देखते हैं, जितनी मर्तबा आप देखेंगे उतनी मर्तबा हज मकबूल का सवाब अल्लाह ताला मरहमत करता है। क्यों? इसलिए कि ये नेमत है ही ऐसी, ये नेमत है ही ऐसी। देखो कितनी अजीब नेमत है मां बाप। हजरत अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, अल्लाह वाले गुजरे हैं। उनके भाई थे और उनकी वालदा थी, तो दोनों भाइयों ने ये कंप्रोमाइज किया था कि एक रात आप खिदमत करेंगे और मैं इबादत करूंगा, अगली रात मैं आप इबादत करेंगे मैं खिदमत करूंगा। दो बेटे, मां को भी सुकून देना है, रब को भी राजी करना है, तो ये आपस में मुआहिदा तय हुआ, एक रात आप खिदमत फरमाएंगे और मैं क्या करूंगा, इबादत करूंगा।
اور ایک رات آپ عبادت کریں گے میں خدمت کروں گا. شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کے جو بھائی تھے ایک دن انہوں نے کہا کہ آج امی کی خدمت کی باری تو میری ہے لیکن ایک کام کیجئے آج باری آپ لے لیجئے میں عبادت کر لیتا ہوں. انہوں نے فرمایا بہت اچھا. شیخ نے وہ گئے اور انہوں نے جا کر نماز کی نیت باندھی اور شیخ نے اپنی بوڑھی ماں کے پاؤں دبانے شروع کیے خدمت کی. اچھا وہ ادھر خدمت کر رہے ہیں اور ادھر وہ عبادت کر رہے ہیں. عبادت کرتے کرتے کسی وقت غیب سے آواز آئی تمہاری مغفرت کر دی گئی تمہارے بھائی کی برکت سے. تمہاری مغفرت کر دی گئی تمہارے بھائی کے طفیل میں. تمہاری مغفرت کر دی گئی تمہارے بھائی کے صدقے میں. تو انہوں نے کہا مولا میں تو آپ کی عبادت کر رہا ہوں پھر طفیلی مغفرت کیوں مل رہی ہے؟ تو اللہ کی طرف سے جواب آیا غیبی ندا تھی کہ تم نے عبادت کو ترجیح دی ہے جبکہ ہماری رضا ماں کی خدمت میں زیادہ پوشیدہ ہے. یہ ماں باپ ہیں اور یہ حکم صرف ماں کے لیے نہیں ہے ابا کے لیے بھی ہے. عام طور پر ابا سب کو برے دکھائی دیتے ہیں امی سب کو اچھی لگتی ہے چونکہ امی وہ کڑوی باتیں نہیں کہہ پاتی جو ابا کہتے ہیں. سچائی یہ ہے جو کڑوا ڈوز ابا دیتے ہیں نا وہ شہد سے زیادہ میٹھا ہے لیکن اس کی مٹھاس کا اندازہ آج ہو ہی نہیں سکتا. اس کی مٹھاس کا اندازہ کل چل کر کے ہوگا جب ابا نہیں. امی چھپاتی ہیں سب کو امی اچھی لگتی ہیں اور ابا اوپنلی کہہ دیتے ہیں بھائی یہ نہیں چلے گا. برے لگتے ہیں یار یہ بوڑھا پتہ نہیں کیوں خامخواہ ٹینشن دیتا رہتا ہے. نا پیاروں یہ بوڑھا جب تک بیٹھا ہے انمول نعمت ہے. جس دن اس بوڑھے کی آنکھ بند ہو گئی پھر تمہیں اس کے سوا کوئی سہارا نہیں ملے. اور آپ کو بتاؤں یہ تائے یہ چچے یہ پھوپا یہ خالو اور یہ سب جو ہوتے ہیں نا رشتے جی ہاں یہ بھی ماں باپ کے دم سے ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیجئے ماں باپ مر جائیں تو جتنے کالے ناگ چھپے ہوتے ہیں نا سب باہر آ جاتے ہیں ایک دم اپنے زہر کے ساتھ باہر آتے ہیں. ان کا اصل روپ اصل چہرہ ماں باپ کے بعد سامنے آتا ہے. کتنے کیس سننے میں آتے ہیں والدین نہیں ہے جائیداد دبا لی بھتیجے بھتیجیوں کو بھکاری بنا دیا. جن چچاؤں پر جن تائے پر آپ مرتے تھے نا وہ اصل میں کالے ناگ تھے. ان کے پھنوں کو اور ان کے زہر کو اگر کسی نے مارا ہوا تھا تو وہ ماں باپ کا عظیم ضایا. آپ دیکھیے یتیم کو جو چاہے پیٹ دے یتیم کو ارے بھائی جو چاہے مار دے. کوئی ریسپیکٹ ہے یتیم کی؟ نہیں کوئی نہیں پوچھتا. کیوں؟ اس کے ماں باپ ہی نہیں ہے. اور جس کے ماں باپ ہوتے ہیں آدمی ہاتھ لگاتا ہوا ڈرتا ہے ارے کہیں اس کا باپ نہ آئے. یہ سایہ ہے یہ انمول نعمت ہے. اس لیے اگر آپ کے والدین حیات ہیں اللہ کے واسطے ان کی قدر کیجیے. سمجھیے بڑی نعمت ہے وہ آپ کے پاس. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک صحابی کو ماں باپ کی نعمت انمول نعمت ماں باپ ہوتے ہیں یہ سمجھایا. ایک صاحب آئے حضور کی خدمت میں یمن سے چل کر. کہاں سے چل کر؟ یمن سے چل کر. یمن اور مدینے میں بڑا لمبا فرق ہے. انہوں نے آ کر کے کہا یا رسول اللہ میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا کہاں سے آئے ہو؟ کہا جی یمن سے آیا. کہاں سے؟ آپ نے فرمایا وہاں کوئی ہے تمہارا؟ گھر والوں میں کون کون ہے؟ کہ جی ہاں میرے ماں باپ ہیں. آپ نے فرمایا ان کی اجازت لے کر کے آئے ہو؟ ان کی اجازت سے آئے ہو؟ کہا نہیں حضرت اجازت تو نہیں لایا. فرمایا واپس جاؤ
ان کی اجازت لے کر آؤ، وہ اجازت دیں تو آنا، اور اگر وہ انکار کر دیں تو وہیں رہ کر ان کی خدمت کرنا، یہ اس سے زیادہ قیمتی ہے. آپ بتائیے رسول پاک کی صحبت سے بڑھ کر دنیا کی کوئی دولت ہو سکتی ہے؟ نبی کی صحبت جسے حاصل ہو اس سے بڑی کوئی نعمت ہے؟ ہرگز نہیں. لیکن نبی اپنی صحبت پر ترجیح دیتے ہیں، اپنی صحبت پر بڑھاوا دیتے ہیں. ماں باپ کی خدمت کو پہنچو، وہاں ان کی خدمت کرو. آج تو عجیب صورتحال ہے، بچے سیدھے منہ بات ہی نہیں کرتے، عجیب عجیب انداز پر جواب دیتے ہیں ماں باپ کو، پیوں اور کہتے ہیں کبھی کسی کو سمجھاؤ نا. کہ حضرت آپ کو نہیں پتا میرے ماں باپ کے بارے میں. کیوں بھائی، وہ انسان نہیں ہے کیا؟ اس دنیا کے نہیں ہیں؟ ارے ہوں گے تو انسان ہی نا. نہیں، وہ اصل میں ابا جو نا، اچھا ہم سے جب بات کرے تو پتا پھنس سکتا ہے. باہر کہیں بات کی، یار تجھے نہیں پتا ابا کی ہڈی ہوئی ہے بھائی، دوستوں میں یہ جملہ ہے. اور مفتی صاحب یا مولوی صاحب کے پاس آئے گا تو حضرت اصل میں شوگر ہے نا، انہیں چڑچڑے ہو گئے ہیں. کیا ہو گئے ہیں وہ؟ سب سمجھتے ہیں. کیا سمجھتے ہو؟ مولوی نہیں سمجھتا. مسجدوں کے ائمہ علماء حضرت جی، ان سب کو تو لوگ باولے سمجھتے ہیں، انہیں کیا پتہ حجرے والے ہیں. ایک جملہ کہہ دیتا ہوں، جہاں تم سوچ کر تھک چکے ہوتے ہو، اس سے آگے سوچ کام نہیں کرتی، مولوی وہاں سے اسٹارٹ کرتا ہے. یہ ذہن میں رہے، مولوی مولوی ہوتا ہے. ایک صاحب کی بکری کھو گئی، وہ دعا کرتے پھر رہے ہیں، اللہ میری بکری مل جاوے، بکری مل جاوے. یہ ازراہ لطیفہ سنا رہا ہوں، قرآن و حدیث نہیں ہے، کبھی اسے سچی سمجھ لو. وہ روتے پھر رہے ہیں، اللہ میری بکری مل جائے، پھر ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں اللہ کسی مولوی کو نہ ملے، مجھے نہ ملے تو کسی مولوی کو بھی نہ ملے. کسی نے کہا بھائی یہ فلسفہ سمجھ میں نہیں آیا، تیری بکری تجھے نہ ملے. یار عجیب بات ہے، پھر تو یوں کہہ رہا کسی مولوی کو نہ ملے. وہ کہا ہاں، اگر مولوی کے ہاتھ آ گئی کھا بھی لے گا، حلال بھی کر لے گا. از راہ لطیفہ میں نے آپ کو سنا دیا، سچائی سے اور حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اصل میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم لوگ جو سوچتے ہیں، ابا چڑچڑے ہو گئے، امی بوڑھی بہت ہو گئی ہیں، ارے اسی کے لیے تو قرآن نے کہا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. عاجزی کے، انکساری کے، اور کہیے کہ مسکنت تو توازوں کے بازوؤں کو جھکا دیجئے اور اللہ کے حضور دعا کیجئے، اے مولا ان پر ایسے رحم فرما جیسے انہوں نے مجھ پر بچپن میں رحم فرما. اسی لیے تو قرآن حکم دے رہا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، مالک آپ ان کے ساتھ محبت کا وہ معاملہ فرمائیے جو انہوں نے میرے ساتھ بچپن میں کیا تھا. آپ نے کبھی سردیوں کی ان راتوں پر غور فرمایا؟ آپ نے گرمی کی شدت کو محسوس کیا جب گھر میں لائٹ نہ ہو، جب کڑاکے کی سردی پڑ رہی تھی اور آپ نے غلاظت کر دی تھی، آپ نے پیشاب کر کے پورا بستر خراب کر دیا، اور ماں تھی آپ کے لیے وہ پنی میں لپٹا ہوا کپڑا، اس کا چھوٹا سا بستر الگ، آپ کو گیلے سے اٹھایا سوکھے میں لٹا دیا، چارپائی بھی ایک تھی، جگہ بھی ایک تھی، تنگ معاملہ تھا. نتیجہ یہ کیا اس گیلے میں خود لیٹ گئی. آپ نے غور نہیں فرمایا اس ماں کو بھی تو ٹھنڈ لگتی ہوگی نا، یہ بھی تو انسانوں کی دنیا کی ایک فرد ہے. آخر جس احساس سے، جس ٹھنڈ کا احساس آپ کو ستا رہا ہے، اس ماں کو بھی تو لگتا ہوگا. لیکن نہیں، خیال نہیں کرتی، پرواہ نہیں کرتی، بے چینی کے ساتھ، محبت کے ساتھ اپنے لخت جگر کو آرام پر آرام دیے چلی جاتی ہے، صرف اس لیے کہ اللہ نے اس کے دل میں آپ کی محبت. فاروق اعظم کا دور ہے، یا تو ہفتے میں 500 روپے دے کے یا مہینے میں یوں سمجھے خرید لیے ماں باپ کو. کرتا تو ہوں اور کتا کروں. گھبراؤ مت، سنو گے یہ جملہ، سننا پڑے گا. آپ کا جو عبداللہ ہوگا نا وہ کہے گا
کرتا کروں، اب وہ کرتا تو ہوں، تم تو کسی اور سے کہتے ہو، وہ تم ہی سے کہے گا، ہو ہی نہیں سکتا. بس اس کا ایک حل ہے، ماں باپ اگر موجود ہے تو معافی مانگ لو، توبہ کر لو، اللہ معاف کر دے گا، جان بچ جائے گی. ورنہ نہیں ہو سکتا کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ کچھ کرو اور وہ تمہارے ساتھ نہ ہو. حضرت عمر کے زمانے میں ایک آدمی آیا اور اس نے کہا حضرت عمر سے، حضرت میں اپنی اممہ کو اپنے کاندھے پہ بٹھا کے لایا ہوں فلسطین کے علاقے سے، اور لا کر کے میں نے حج کرایا، کیا میں نے اپنی اممہ کا حق ادا کر دیا؟ کیا کہا اس نے؟ میں نے اپنی اممہ کا حق ادا کر دیا. حضرت نے فرمایا، جب تو اس ماں کے پیٹ میں تھا اور تیری پیدائش سے، ولادت سے پہلے جو درد اٹھ رہا تھا، اگر تو ساری زندگی ماں کی خدمت کرتا رہے، اس ایک درد کا بدلہ بھی نہیں دے سکتا. زندگی اور موت سے لڑتی ہے ماں اس وقت جب بچے کو جنم دیتی ہے. قرآن منظر کشی کرتا ہے، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ. قرآن سے پوچھی گا. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ بھائی، سب کے لیے، سمجھنے والوں کے لیے نصیحت ہے، جو سمجھنا ہی نہ چاہے اس کے لیے لمبے چوڑے بیانات بھی ناکافی ہوتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے اپنے ماں باپ کی قدر کی، ان سے محبت سے پیش آئیے، ان کا خیال رکھیے، پیار سے پیش آئیے. آپ کچھ نہیں دے سکتے، مت دیجئے، کون مانگتا ہے؟ میں نے کتنے ماں باپ کا دکھڑا سنا، کتنے ماں باپ کی باتیں سنی. میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ماں باپ آپ کی دولت کے بھوکے نہیں ہیں، آپ کا میٹھا بول انہیں چاہتا ہے. اور کیا لگتا ہے، اتنی دیر میں آپ بتائیے، ذرا سا سمجھنے کا فرق ہے. اگر آپ چاہیں تو اپنا نظام تبدیل کر کے، اپنا شیڈول بدل کر، لائف سٹائل بدل کر، آپ اپنے گھر کو جنت کا نمونہ بنا سکتے ہیں. فار ایگزامپل، مثالیں دیتا ہوں، عرض کرتا ہوں. دیکھیے، آپ کی بیوی اور آپ کی والدہ کی نہیں بنتی. ریزن تلاش کیجئے کیوں نہیں بنتی. ریزن آپ کو ملا، بیوی ماں باپ کی خدمت نہیں کرنا چاہتی، یہ ریزن ہے. بہت اچھا، اس سے کہو بیگم، آپ تو چونکہ دلی کی ہیں، آپ کیوں خدمت کریں گی؟ آپ کو تو باپ نے سدا نہاری ہوٹل سے لا کے کھلائی ہے، آپ نہیں کر سکتی. آپ مت کیجئے، ماں باپ میرے ہیں، میں خدمت کروں گا. اگر وہ اللہ کی بندی کسی اچھے باپ کی بیٹی ہوگی، تو یہ طے ہے کہ وہ 2-3 دن سے زیادہ آپ کو خدمت نہیں کرنے دے گی. جب وہ دیکھے گی نا، ارے میرا شوہر لگا ہوا ہے، کپڑے دھو رہا ہے، کھانا کھلا رہا ہے، کھانا لگا رہا ہے، وہ کہے گی اچھا بس ٹھیک ہے، تم رہنے دو، میں خود کر لوں. اصل کی اگر ہوگی تو یہی کام کرے کیوں جی. اور اگر چھٹی چھٹائی ہے تو پھر وہ کہے گی اچھا ہوا بلا ٹلی، تو جھیل تیرے ماں باپ. اور مجھے امید یہ کہ ہماری آپ کی بچیاں ایسی نہیں ہو سکتی. ہم چاہتے ہیں نا ہماری بیویاں ماں باپ کی خدمت کریں. آپ شروع کر دیجئے. آج کل بچیاں عالمہ بن رہی ہیں، عالمہ بنتے ہی یہ مسئلہ سب سے صاف پہلے سامنے آوے، ساس سسر کی خدمت بہو پر فرض نہیں ہے، یہ سب سے پہلے سامنے آوے. میری اہلیہ بھی پڑھ رہی تھی مولویت، دوسرا زالتہ، ان کے ابا امیر صاحب ہیں. میں نے ان سے کہا، امیر صاحب میری کو میرے حوالے کر دو، اپنی کو خود پڑھا لوں گا. یہ جو مولوی بن جاتی ہے نا، یہ بہت بھاری پڑتی ہیں. پل پل تو مسئلہ بتا رہے منٹوں کے حساب سے، میں نہیں کروں گی. لکھا ہوا دکھاؤ کہاں ہے. اب اگر وہ کوئی ویسا کیسا پھنس جا، اس لیے میں مشورہ دیا کرتا ہوں. بہت سے ساتھی آتے ہیں مشورہ مانگنے، کہتے ہیں حضرت میں تو ہوں عام آدمی پارٹی سے اور وہ ہے خاص پارٹی سے، مطلب بھائی مطلب یہ کہ وہ عالمہ ہے. میں نے کہا بیٹے ساری زندگی پانی بھرے گا، تو نکاح مت کر اس سے. مولوی اگر ہے تو کسی مولوی کے حوالے ہو تو اچھا، نتیجہ یہ نکلے گا کہ ڈس بیلنس نہیں ہوگی گاڑی. اور اگر کوئی پھنس گیا ویسا کیسا،
ایک بڑا عجیب لطیفہ اس پہ وہ سنانے کا موقع نہیں ہے، کسی ایسی مجلس میں سنانے کا ہے جو خواص کی مجلس ہو. عجیب لطیفہ ہے، بہت بڑے بزرگ کے زمانے کا ہے. بس اتنا کہہ کے چھوڑ دیتا ہوں تاکہ آپ کی پیاس بڑھ جاتی ہے. باہر کیف یہ کہ آج کل بچیاں عالمہ ہو رہی ہیں، اب وہ مسئلے آگے سے بتاتی ہیں. کہتی ہیں تمہاری امی کی خدمت فرض تھوڑی ہے، اور چلو امی کی کر لوں گی، تمہارے بھیا کے کپڑے میں کیوں دوں؟ بات جائز ہے، بات غلط نہیں ہے، بات تو جائز ہے، بات صحیح ہے، لیکن اب اس کا بھی تو حل ہمیں تلاش کرنا ہے نا. اب اسے ساس سسر کی خدمت کے فضائل بتاؤ. یہ حدیث میں آیا، یہ حدیث میں آیا، یہ حدیث میں آیا. اب وہ کہتی ہے یہ سب حدیث میں فضیلت کے طور پر ہے نا، میں کروں تو ملے گا، نہیں کروں گی تو گناہ تو کچھ نہیں نا. نہیں کچھ نہیں. اب کیا کرو گے آپ؟ جی ہاں، اب آپ کو یہ کرنا ہے، اپنے گھر کو بچانا ہے. شادی آپ نے اس لیے نہیں کی کہ آج لائے کل چھوڑ دینا ہے، نہیں، اس کا بہترین حل یہ ہے، ماں باپ آپ کے ہیں، خدمت شروع کر دیجئے، اللہ اس اپنی بندی کے دل کو بدل ڈالے. جب آپ کی طلب سچی ہوگی تو پروردگار اس کے دل میں رحم ڈالے گا، اور چونکہ آپ کی محبت اس کے دل میں ہے، سارے خاندان کو آپ کے لیے چھوڑ آئی ہے، لہذا وہ آپ کو مصیبت میں دیکھنا کبھی گوارا نہیں. یہ ایک فلسفہ ہے، آدمی سمجھ لے تو گھر کا جھگڑا دور ہو جائے. ذرا سا لائف سٹائل بدلنے سے ماں باپ کی عظیم اور انمول نعمت کی محبتیں آپ کو ملنے لگیں گی. دوسری مثال، آپ کا لائف سٹائل اپنا یہ ہے کہ آپ دیر سے گھر پہنچتے ہیں، آفس سے تاخیر ہو جاتی ہے، خامخواہ تو دیر ہی مت کیجئے. یہ ایک مستقل عنوان ہے، اس پر بات کی جائے تو پھر بات کہیں اور نکلے گی. خامخواہ تو دیر ہی مت کیجئے، اپنے گھروں میں جانے کی سویرا کی عادت ڈالیے. دلی والوں تم بدنام ہو چکے ہو ساری دنیا میں، قبول کرو یا مت کرو، دلی والے بدنام ہیں ساری دنیا میں کہ یہ راتوں کو جھاگتے ہیں، دن کو سوتے ہیں. بدلو بدلو، اللہ نے رات سونے کے لیے بنائی ہے، دن جاگنے کے لیے بنائی ہے. اپنی روش بدلو گے تو تہذیب وہ لوٹے گی جو تمہارے آبا و اجداد تھی. ماجد دیوبندی نے ایک شعر کہا تھا، وہ بزرگوں، وہ جس کو بزرگوں کی روایت نہ رہے یاد، اس شخص کی لوگوں کوئی پہچان نہیں. ہماری اس دلی میں رہنے والے، ہمارے بڑے، ہمارے آبا و اجداد ایسے نہیں تھے جیسے ہم ہیں. وہ کھانے کے بھوکے نہیں تھے، وہ نہاریوں کے پیچھے نہیں پڑتے تھے. اسی دلی میں جہاں آپ بیٹھے ہیں، پل پل اللہ کے اولیاء، اللہ کے دوست، اللہ کے دیوانے اور برگزیدہ بندے مل جاتے ہیں. اسی دلی میں ایسی خواتین گزری ہیں، ایسی مائیں گزری ہیں، ساری ساری زندگی انہوں نے گزار دی، کبھی تہجد ان کی فوت نہ ہوئی، انہوں نے اپنے بچوں کو کبھی بغیر وضو کے دودھ نہ پیا. اسی دلی میں حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب دہلوی رحمت اللہ علیہ رہے ہیں، اسی دلی میں حضرت مولانا احمد سعید دہلوی رحمت اللہ علیہ رہے ہیں، اسی دلی میں خاندان ولی اللہ کھتولی کا، یہ حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا پورا خاندان، پورا خاندان یہاں آباد ہوا. یہ وہی دلی ہے جس کو 22 خواجاؤں کی چوکھٹ کہا جاتا ہے. یہ وہی دلی ہے جہاں نظام الدین اولیاء ہیں، بختیار کاکی ہیں، امیر خسرو ہیں، شمس الدین التمش ہیں، اور شاہ ولی اللہ ہیں، شاہ اللہ ہیں، شاہ عبدالحق ہیں، شاہ عبدالعزیز ہیں، شاہ رفیع الدین ہیں، اور بڑی تعداد ایک دیوانوں کی ہے. یہ وہی دلی ہے. افسوس کہ ہماری دلی کہیں کھو چکی. اس لیے میں تو دعا کیا کرتا ہوں، اللہ ہمیں ہماری کھوئی ہوئی دلی لوٹا دی. اب دلی فقط نہاری کی ہے. مجھے بڑا غصہ آتا ہے، نہاری ایسا جی کرتا ہے، نہاری کے مریضوں کو تو بس اللہ ہی حفاظت فرمائے، کیا کہوں، کہا بھی کچھ نہیں جاتا. بیمار ہیں ہم لوگ اس کے، آپ کو ماننی پڑے گی، ہم بیمار ہیں اس کے. مجھے گوشت سے نفرت نہیں ہے. میرے ساتھی مجھے کہتے ہیں اتنا نہاری پہ کیوں بڑھتے ہو؟ ارے اچھی مجھے بھی لگتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ بڑھیا نہیں لگتی. اس پر نہیں بھڑکتا ہوں کہ نہاری کھاتے ہیں، اس پر بھڑکتا ہوں کہ بس نہاری رہ گئی ہے، باقی کچھ نہیں رہا. بیمار ہو گئے ہم لوگ، دال سامنے آ جائے تو ماتھے پہ شکن پڑ جاتے ہیں ہمارے، نہیں کھا سکتے ہم اور چیزوں سے روٹی. آدھی اتنے، ابھی وہ ساتھی مجھے چھوڑ کے گیا، ہمارا ہماری مزدار جماعت کا ساتھی ہے، کہنے لگا حضرت کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے کہا فلا جگہ، وہاں تو خان اننے والا بھی ہے.
मैंने कहा हाँ है। मैंने कहा मुझे तो पता नहीं क्या हो गया, वहाँ अंडा बहुत जानदार बना हुए। जब यहाँ को आए इस रोड पे, कहने लगा चचा खीर वाले भी हैं। मैंने कहा बहुत खूब। तो फिर उसने कहा जी जब तक हमने तौबा नहीं की थी, दावत की मेहनत में नहीं लगे थे और आपसे ताल्लुक नहीं हुआ था, तो हम तो यहाँ सारी रात गुजार दिया करते थे अंडे खाने में। मैंने कहा अच्छा किया तुमने तौबा कर ली, वरना सारी रात गुजारनी पड़ती अल्लाह के यहाँ डंडे खाने में। क्या इसको क्या कहेंगे आप? ये मैं आपसे इजहार दर्द कर रहा हूं, मुझे कोई शिकवा नहीं है, आपकी नहारी से कोई शिकवा नहीं। अल्लाह आपको खूब खिलाए, खूब अल्लाह आपको आबाद रखे, लेकिन हमने खाने को इतनी बड़ी चीज समझ लिया है कि बस खाना खाना और खाना। सैयद आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला ना फरमाती है, हुजूर के बाद जो सबसे बड़ी बिदअत उम्मत में जिंदा हुई वो ज्यादा खाने। हज़रत शेखुल हदीस साहब मज़करिया रहमतुल्लाह अलैह एक दस्तरखान पर थे, किसी ने कहा अजी मीठा लाओ, मीठा सुन्नत है। शेख की आंख में आंसू आ गए और फरमाया भाई पाका भी सुन्नत है। क्या फरमाया? मैंने और आपने कभी भूखा रहने को सोचा? मेरे पास कल एक फोन पहुंचा, हमारे साथी हैं दोस्त फकीर भाई, कहने लगे हजरत कल वो भारत बंद है किया है मुसलमानों ने, बर्मा में जो जुल्म हो रहा है। तो सोचता रहा मैंने, बहरहाल उनको समझाया कभी इससे तो कोई हल निकलने वाला नहीं है, लेकिन फिर जुमे में भी इस ताल्लुक से कुछ ना कुछ कहना था, मैं बड़ा परेशान था अल्लाह क्या कहूं। फिर मैंने अपने आप से खिताब किया, मैंने कहा आसिफ तूने उन सिसकते मुसलमानों के लिए तूने क्या किया? हर आदमी अपने से सवाल करे, हमारी किसी खुशी में कमी हुई? हमने मोबाइल और यूट्यूब पर अपना गंदा शौक छोड़ दिया? बर्मा का मुसलमान तड़प रहा, हमारे लाइफ स्टाइल में कुछ चेंज आया? हमने उनकी तरफ से सदका दिया? हमने अल्लाह के सामने दो आंसू बहाए? हमने रातों को उठकर उनकी सलामती की दुआएं मांगी? हमने गरीबों को उनके लिए उनकी तरफ से खाना खिलाया? हमने क्या किया उनके लिए? हमने एक काम किया है, वो ये है कि जो वीडियोस हमारे पास आती रही हम उन्हें डाउनलोड करते रहे और बेहया और बेशरम बनकर देखते रहे, उनकी इस्मत तरी का नंगा नाच देखते रहे, उनके बच्चों की बोटियां और कीमा बनता देखते रहे, उनको जबह किया जाता रहा और हम वीडियोस देखते रहे। रसूल पाक की उम्मत करती है, हम उसका तमाशा बनाते हैं, उनकी वीडियोस अपने लोगों में शेयर करते हैं। नतीजतन ये कि हम भी उन जालिमों के सफ में जाके खड़े हो, ये कर रहे हैं हम बर्मा के मुसलमानों। अरे अगर अपनी सोशल नेटवर्क का कुछ इस्तेमाल ही करना था तो ये करना था। आपके ताल्लुकात में जितने राकेश थे, मुकेश थे, राजेश थे, पंकज थे और ढक्कन थे, जितने आपके रास्ते में ये दूसरे मजाहिब के लोग थे, वो हिंदू थे, सिख थे, बुद्धिस्ट थे, जैनी थे, वो जो भी थे, उन तक आप उन वीडियोज को शेयर करते और उनको दिखाते देखो ये बुद्ध मजहब के जालिम लोग जो ये कहते हैं कि चींटी को भी मारने की इजाजत नहीं, वो कैसे इंसानियत का खून बहा रहे। ये आपको करना है। हमने किया? हमारी बोटियों में कोई कमी आई? हरगिज नहीं आई। क्या हमने लुकमा हाथ में लेकर खाना खाते वक्त एक लम्हे के लिए हमने ये सोचा उन बर्मी बहनों का क्या होगा, उन बर्मी भाइयों का क्या होगा जिनकी ईद जैसा मुकद्दस त्यौहार, ईद उल अजहा जैसा मुकद्दस त्यौहार सरहदों पर जंगलों में। और अभी दार्लुम कराची से एक वीडियो आई है, बर्मा के एक आलिम है, उन्होंने वहां की सही सूरत हाल बताई है। उन्होंने बताया हजारों की तादाद में बर्मी मुसलमान बांग्लादेश और दीगर मुल्कों की सरहदों पर पड़े हैं और एक बूंद पानी के लिए वो तरस रहे। हमने कभी सोचा? हम अपनी दुनिया में मगन है। शिकवा इसका नहीं है कि आप खाइए मत, शिकवा इसका है कि खाने को जिंदगी का मकसद न बनाइए।
یہ مقصد نہیں ہے، اس سے اوپر اٹھئے۔ رسول پاک کی امت آپ کو آواز دیتی ہے، برما کے سسکتے اور بلکتے بچے آپ کو بلاتے ہیں۔ بڑا عجیب مضمون ایک تخیل کا حضرت پیر صاحب دامت برکاتہم کے چینل پہ میں نے پڑھا۔ تخیل ہے، قرآن و حدیث سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، تخیل ہے۔ سوچ، ایک چھوٹی سی معصوم بچی جس کو قتل کر دیا گیا تھا جنت میں ہے، اور کوئی اس کو دیکھتا ہے، وہ فرشتے کے پر پر بیٹھ کے جنت میں ٹہل رہی ہے، اڑ رہی ہے، تو فرشتہ اس سے کہتا ہے کہ دیکھو تمہارے لیے کتنی دعائیں ہو رہی ہیں، تمہارے لیے کتنے سب کیمپوں میں دوائیاں اور نعمتیں آ رہی ہیں۔ وہ بچی اس فرشتے سے کہتی ہے، فرشتے ماموں، جب میری امی کی عزت لٹ رہی تھی، جب یہ ہمدردی کرنے والے کہاں تھے؟ جب میرے بابا کو میری نگاہوں کے سامنے گولی مار دی گئی، تب یہ ہمدردی کرنے والے کہاں تھے؟ جب میری بڑی بہن کی عزت لوٹی گئی، تب یہ ہمدردی کرنے والے کہاں تھے؟ جب میری بوٹیاں بنا دی گئیں، تب یہ ہمدردی کرنے والے کہاں تھے؟ گویا وہ بچی فرشتے سے کہتی ہے، فرشتے ماموں، اس جھوٹے ہیں، اپنی شان و شوکت کے لیے کر رہے ہیں، اخبار میں ان کی پوز آ جائے اس لیے کر رہے ہیں، یہ سچے ہمدرد نہیں ہیں۔ جی ہاں، سچے ہمدردوں کی مثال تو حضور نے ارشاد فرمائی۔ آقا نے فرمایا، مسلمان تو ایک جسم کی مانند ہے، جیسے پاؤں کی انگلی میں چوٹ لگ جائے، پورا جسم اس کا درد محسوس کرتا ہے۔ ویسے اگر امت کے کسی ایک فرد کو تکلیف پہنچے، تو پورا جسم اس کا درد محسوس کرتا ہے۔ لیکن افسوس، افسوس، ہم امت نہ رہے، ہم امت نہ رہے، ہمیں درد ہے۔ ہم نے موبائل چلانے میں کمی واقع کی، ہمارا حال یہ کہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، تبصرہ کرتے ہیں، دو چار گالیاں ان کو دیتے ہیں، بس۔ ان جانے والوں کے لیے کیا آپ نے اللہ کے سامنے دعائیں کی؟ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ۔ قرآن کہتا ہے، کیا عذر ہے تمہیں اس بات پر کہ تم اللہ کے راستے میں کمزوروں، غریبوں، مردوں، عورتوں اور بچوں کے لیے جد و جہد نہیں کرتے ہو؟ کیوں نہیں کرتے؟ کیا عذر ہے تمہارے پاس؟ ہمارے پاس عذر ہے، ہم سرحد کراس نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس عذر ہے کہ وہاں جانے کے لیے پاسپورٹ لگتا ہے، ہماری رسائی وہاں تک نہیں ہے۔ کیا ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے؟ کیا صدقہ و خیرات بھی نہیں کر سکتے؟ کہ دو گھڑے ان کے لیے آنسو نہیں بہا سکتے؟ ہاں، یاد رکھو، جب پڑوسی کے گھر میں آگ لگتی ہے، پھر پڑوس بھی محفوظ نہیں رہتا۔ تم کسی کے لیے آنسو نہیں بہاؤ گے، کوئی تمہارے لیے بھی آنسو نہیں بہائے گا۔ بہرحال، ایک بات آ گئی ذمن، میں نے عرض کر دی، اصل عرض کر رہا تھا، کھانے کو زندگی کا مقصد نہ بناؤ، مقصد کچھ اور ہے۔ اللہ کی اطاعت، رسول پاک کی تعلیم پر جمنا، یہ زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالحی صاحب عارفی رحمت اللہ علیہ، حضرت مفتی تقی عثمانی کے شیخ، وہ فرماتے ہیں، بھائی، اپنا شوق پورا کرنے کا نام دین نہیں ہے، نبی کی اتباع کا نام دین ہے۔ اور نبی کی اتباع کا بنیادی پہلو یہ ہے، اللہ کی عبادت کیجئے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اگر آپ کے ماں باپ زندہ ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک، ان کو سمجھیے، ان کا خیال رکھیے۔ میں نے عرض کیا، لائف سٹائل چینج کرنے سے آپ کا گھر جنت کا نمونہ بن سکتا ہے۔ آپ کی عادت ہے، آپ آفس سے لوٹے، گھر میں داخل ہوئے اور سیدھے بیڈ روم چلے گئے، اس میں ذرا سا چینج لے آئیے، آپ اپنے بیگ سمیت تھکے ہوئے جسم کے ساتھ اپنے بوڑھے باپ کے کمرے میں جائیے، بوڑھی ماں کے قدموں کے پاس جائیے، چند منٹ بیٹھ جائیے۔ آپ کے ماں باپ سمجھتے ہیں تھک کے آیا ہے، تھکن سے چور ہے، اللہ کی قسم، وہ چند منٹوں سے زیادہ آپ کو بیٹھنے نہیں دیں گے۔ وہ ماں ہے، ماں، وہ باپ ہے، نہیں بیٹھنے دیں گے۔ ایک ظالم کو ماں، ماں کیا ہوتی ہے، باپ کیا ہوتا ہے، سمجھایا کسی نے؟ ایک ظالم کو کسی لڑکی سے عشق ہوا،
اس نے کہا مجھے پانے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی ماں کا دل نکال کے کسی تھال میں رکھ کے لے کے آؤ. تو عشق کا بھوت سوار تھا, پاگل پن تھا, عشق اس کا نام نہیں ہے. عشق میں آدمی ہوش نہیں کھوتا, عشق ہوتا ہے جسے عشق کہتے ہیں. ماں کا قتل کیا, دل نکالا, تھال میں رکھا, لے کے چلا, کچھ دور چلا تو ٹھوکر لگی, گرا تو دل سے آواز آئی, بیٹا چوٹ تو نہیں لگی؟ یہ ماں, یہ کیا ہے بھائی؟ ماں ہے ماں. ہمارے یہاں تو کوئی مقام ہی نہیں. ذرا سا لائف سٹائل چینج کر دیجئے, وہ جو حور کی پری آپ کے بیڈ روم میں آپ کا انتظار کر رہی ہے نا, ملکہ حسن آرا, وہاں مت جائیے. ذرا سی دیر کر دیجئے وہاں جانے میں, ساری رات اسی کے پاس گزارنی ہے, تھوڑا تاخیر سے جائیے, اس سے پہلے بوڑھے ماں باپ کے پاس کچھ دیر بیٹھ جائیے. کچھ مت کیجئے, میں کہتا ہوں پاؤں نہ دبائیے, پیسے نہ دیجئے, کچھ مت کیجئے, خالی بیٹھ جائیے. بیٹھ کے ابو طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ امی آپ؟ جی بہت اچھا. بس اب پھر اٹھ جائیے. اس طبیعت کے ٹھیک پوچھنے پر کتنی دعائیں آپ کو مل جائیں گی آپ اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے. اور سنو, میں شعر پڑھا کرتا ہوں. دور بیٹھا کوئی دعائیں دیتا ہے, میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. ماں کی دعائیں ساتھ چل رہی ہیں, آپ باپ کی دعائیں ساتھ چل رہی ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے طاعت اللہ طاعت الوالد, معصیت اللہ معصیت الوالد. باپ کی فرما برداری اللہ کی فرما برداری, باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے, باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی. بچے سمجھتے ہیں ابا کی عمر بہت ہو گئی. حضرت مولانا خلیل الرحمان صاحب سجاد نعمانی فرما رہے تھے جس بیٹے کے دماغ میں یہ بات آ گئی اب ابا بوڑھے ہو چکے ہیں اور ان کی عقل کام نہیں کرتی, حضرت نے بڑے جلال میں فرمایا تھا اس کی تباہی کے دن شروع ہو چکے. باپ کو پاگل کہہ رہا ہے وہ. اس لیے نظام بدلیں گے نا انشاءاللہ, گھر میں داخل ہوں گے, ماں باپ کے پاس بیٹھیں گے, ماں باپ سے ملاقات کریں گے, ان کی خیر خبر پوچھیں گے. بڑا احساس ہوتا ہے, بڑے جی کو لگتی ہے. باپ شوگر کا مریض ہے, ماں شوگر کی پیشنٹ ہے, اور دوائی کا پتہ ختم ہو گیا, بڑا جی کو لگتا ہے. بیٹا آتا ہے اور میں بالکل اسٹائل کے طور پر آپ کو بتا دیتا ہوں, کان میں ایئر فون لگائے, ہاتھ میں موبائل ہے, ٹائپ کرتا ہوا گھر میں داخل ہوتا ہے. امی السلام علیکم, ابو السلام علیکم. بیچارہ بوڑھا باپ دیسی مسلمان ہے, اسے نہیں پتہ اس کی دنیا کیا ہے. وہ سمجھتا ہے شاید آفس سے کچھ کام ملا ہے, بچہ بڑا محنتی ہے, مستقل کام کرتا ہوا آ رہا ہے. تو ادھر ماں کوشش کر رہی ہوتی ہے کہ وہ جلدی سے دکھائے بھیا تمہارے ابو کی دوائی ختم ہوگی. باپ اشارہ کرتا ہے نہیں, پریشر ہوگا کام کا. ارے صاحب, ایسے کتنے باپ ہیں جو اپنی دوائی منگانے میں ہفتوں ہفتوں تاخیر کر دیتے ہیں, لیکن بچے کو کام کا پریشر سمجھ کے یوں ہی چھوڑ دے, حالانکہ وہ خود کام نہیں ہوتا. وہ تو کوئی میم صاحب چپکی ہوئی ہیں, ان سے واٹس اپ پہ چل رہے ہیں, بھائی کا کوئی کام نہیں ہے آفس کا, سب فالتو کی باتیں ہیں. اتنا کام کس کو ہوتا, اور اتنا ہی شریف ہے کہ آفس کا کام گھر میں بھی کرے گا. آفس میں تو کرتا نہیں, گھر میں کیا کرے گا؟ اس لیے خیال کیجئے, آپ کی ماں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہے, آپ کے والد آپ سے کچھ کہنا چاہتے, انتظار ہے ان کو. ہم لوگ یہاں رہتے ہیں, کبھی کبھی غفلت ہو جاتی ہے, انسان ہے, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, نہیں جاتے, نہیں بیٹھ پاتے. اور وہاں جانے کے بعد بھی یہ سلسلہ رہتا ہے, آج یہاں بیان, آج وہاں بیان. تو کبھی کبھی والد صاحب کہہ دیتے ہیں ہر بھی زیادہ بڑے ہو گئے, اب بیٹھنے کا بھی وقت بڑا لگتا ہے. نہیں ہونا چاہیے, ان کا ایک حق ہے, ان کا ایک حق ہے. اور سچائی یہ کہ انہی کا حق ہے, اور کس کا حق ہے؟ جن دوستوں کو دو دو گھنٹے آپ دے رہے ہیں, کیا دیں گے وہ آپ کو؟ کیا دیا ہے انہوں نے آپ کو؟ خواہ مخواہ
خواہ ان کو وقت دیا جاتا ہے. بوڑھے ماں باپ, آپ کو معلوم پورا گھر سو چکا, ایک عجیب نیند کی آغوش میں بچے, بھابیاں, بھیا, بہنیں سب سو چکے. حال یہ ہے جو یوں کہتی ہے میری زندگی آپ ہیں, میرے سانس, میری سانسیں آپ ہیں, میری چاہت آپ ہیں, میرے سب کچھ آپ ہیں, وہ بھی غراٹے مار رہی ہے. بیوی اتنا سب نغمے گاتی ہے, وہ بھی سو رہی ہے. مجھے ایک مرتبہ بہت یہ بات سمجھ میں آئی, میں سنتا تھا صرف, یہ برابر میں غازی آباد کے قصبہ ڈاسنا مسوری وہاں بیان کر کے پہنچا, بات بھی 7-8 سال پرانی ہے. تو میں نے, نہیں نہیں شادی ہوئی تھی, گھر والی سے رابطہ تھا فون پہ, بھائی میں آ رہا ہوں, یہاں پہنچ گیا, یہاں پہنچ گیا. جب میں میرٹھ کے قریب پہنچا, میری اہلیہ سو چکی تھی, اب فون نہ اٹھاوے. میں نے کہا یار اب اگر دروازہ بجایا سب کی نیند خراب ہوگی. اے ہائے, کبھی یاد آتا تو بڑا عجیب محسوس ہوتا, اللہ انہیں کس چیز نے مجبور کیا کہ تم مت سو. میں نے عرض کیا شروع میں, ایسا بے لوس رشتہ ہے کہ اس میں کوئی غرض نہیں. یوں گاڑی دروازے پہ جا کے رکی اور یوں والدہ نے گیٹ کھولا, آ گئے بابو, بہت دیر ہو گئی تھی. میں نے کہا امی آپ جاگ رہی ہیں؟ کہ ہاں بس بار بار خیال آ رہا تھا, پتہ چل رہا تھا تم اس سے. اس دن بڑی پشیمانی ہوئی کہ میں بیوی سے تو بات کر رہا تھا, ماں سے بات نہ کی, امی میں بھی لوٹ. اور ہمارا یہ تو میں نے اپنا تجربہ آپ کو سنایا, سچائی ہے کہ ہم سب کا یہی حال ہے, ہم بیوی کے رابطے میں ہوتے ہیں. ارے گیٹ کھول دینا. کبھی کبھی آدمی اس رابطے میں مخلص بھی ہوتا ہے, سچا بھی ہوتا ہے, ماں باپ کی نیند خراب نہ ہو. لیکن یہ بھی غور کر لیا کرو کہ اگر وہ جاگ رہے ہوں تو رابطہ ان سے بھی کر لیا, وہ احساس ان کو نہیں رہے گا. اس لیے ماں باپ کی قدر کرو, انمول نعمت اگر آپ کے پاس ہیں تو اللہ کے واسطے ان کا خیال رکھو, ان کی قدر کرو, محبت کی نگاہ سے دیکھو. کچھ دے نہیں سکتے تو کم از کم ان کا چین و سکون لو تو مت. کچھ نہیں دے سکتے مت دو, لیکن ان کا سکون غارت مت کرو, ان کا چین مت چھینو, انہیں محبت کے ساتھ رکھ لے. اور آپ سے عرض کرتا ہوں, ماں باپ کی دعائیں اولاد کے حق میں تیر کی مانی. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہے, اور ان کے زمانے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے زمانے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اللہ جو بندہ جنت میں میرا رفیق بنے گا اس سے دنیا میں میری ملاقات کرا دیجیے. کیا کہا؟ دنیا میں میری ملاقات کرا دیجیے. فرمایا موسیٰ فلاں شہر میں چلے جائیے, وہاں آپ کو ایک قصاب ملے گا, اس سے ملاقات کیجئے, وہ آپ کا جنت کا رفیق ہوگا. موسیٰ علیہ السلام نے سفر کیا اور آپ سفر کر کے وہاں تشریف لے گئے اور اس قصاب سے ملاقات کی. اس قصاب نے آپ کو اپنے گھر مہمان بنایا, آپ کے لیے کھانا لگایا, اور جب وہ کھانا لگا رہا تھا تو وہ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کھانا کھاتے جاتے ہیں, ادھر وہ کھانا کھاتا جاتا ہے, اور ایک لقمہ کھاتا ہے اور دو لقمے برابر میں ایک زنبیل تھی اس میں ڈال دیتا ہے. ایک کھاتا ہے دو اس میں ڈالتا ہے, ایک کھاتا ہے دو اس میں ڈالتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا کرتے ہو؟ کہا یہ میرے بوڑھے ماں باپ ہیں اور اب اس وقت اتنے کمزور ہو چکے ہیں جیسے چڑیا کا وہ بچہ جس کو پر نہ نکلے ہوں کمزور ہوتا ہے, ویسے یہ کمزور ہو چکے ہیں. اور حضرت میں اپنی ہر چاہت پر ان کی خدمت کو مقدم رکھتا ہوں, میری چاہت بعد میں ہے, ان کی خدمت پہلے ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بھائی میں نے دیکھا جب تم ان کو کھانا کھلا چکے تو ان کے ہونٹ ہلے, آخر کیا بات ہوئی؟ انہوں نے کہا جب میں ان کی خدمت کرتا ہوں یہ مجھے دعا دیتے ہیں, اللہ ہمیں موت نہ آئے ہماری حیات ہی میں ہمارے اس بچے کو, اللہ آپ موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کرا دیں. اور دوسری دعائیں مجھے دیتے ہیں, اللہ ہمارے اس بچے کو جنت میں
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہم نشین بنا دیجئے. حضرت موسیٰ نے کہا اے جوان تجھے خوشخبری ہو، تیرے ماں باپ کی دعا اللہ نے قبول فرمائی، میرا نام موسیٰ ہے، میں اللہ کا کلیم ہوں، میری زیارت کر. اور میں نے اللہ سے یہ کہا تھا مولا جنت میں جو میرا رفیق بنے آپ اس کی زیارت مجھے کرا دیجئے. تو میرا رفیق ہے، میں تیری زیارت کو چل کے آیا. کس کی دعا ہے بھائی؟ ماں باپ کی دعا ہے. اس لیے ماں باپ کی خدمت کریں، ان کی قدر کریں، حسن سلوک کریں. انمول نعمت ہیں آپ کے پاس، اللہ کی عطا ہے وہ آپ کے پاس، ان کا خیال کیجئے اور زیادہ سے زیادہ ان کو راحت پہنچانے کی کوشش کیجئے. اور دیکھو بالکل آخر کر کے ایک جملہ کہتا ہوں، عام طور پر بہت سارے ساتھی عرض کرتے ہیں حضرت آپ نہیں سمجھتے، آپ نہیں سمجھتے، آپ نہیں سمجھتے. ایک روایت آپ کو سنا رہا ہوں اور یہ آخر ہے، اس سے زیادہ کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی. آپ یہ جو آپ کا جملہ ہے نا، نہیں سمجھتے نہیں سمجھتے، حدیث میں آتا ہے اطع والدیک وان امراک ان تخرج من دنیا کا فخرج. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے والدین کی اطاعت کرو، حد یہ ہے کہ اگر تمہیں وہ یوں کہیں اپنا سارا مال و دولت سب کچھ چھوڑ کر نکل جاؤ تو ان کے کہنے سے گھر سے نکل جاؤ، اس سے زیادہ تو کچھ نہیں ہو سکتا. یہ تو حد ہو گئی نا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی ہے، یعنی بالکل لاسٹ اسٹیج تک ان کی خدمت کرنی، ان کی بات ماننی. اور میں ایک جملہ عرض کیا کرتا ہوں، بچوں کا بہلانا کچھ نہیں، ماں باپ کا منانا کچھ نہیں. بڑی آسانی سے امی اور ابا مان جاتے ہیں، ذرا سا ٹھوڑی میں ہاتھ ڈال دو، محبت سے ایک بار بات کر لو، پیار سے ان کے لیے ان کی پسند کی کوئی چیز لا دو. ارے امی کو پٹا لو ابا مان جاتے ہیں، ابا کو پٹا لو امی مان جاتے ہیں. عجیب عجیب رشتہ ہے، ایک کو خوش کیا دوسرا آٹومیٹکلی ہو جاتا ہے. اس لیے اپنے ماں باپ کا خیال رکھو، بڑی انمول نعمت ہے، اللہ کی عطا ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کیجئے. کچھ دے نہیں سکتے، کم از کم ان کے پاس بیٹھیے اور معمول بنائیے اپنے کمرے میں جانے سے پہلے کچھ دیر ان کی خدمت میں جانے کا، بنائیں گے انشاءاللہ. اور آج یہی بیٹھے بیٹھے تشکیل کے طور پر ایک کام تو آج کی اس مجلس سے اٹھنے کے بعد آپ کو کرنا ہے. کریں گے یا گولی دیں گے؟ گولی بھی دیتے ہیں لوگ، وعدہ کر لیتے ہیں کرتے نہیں.